अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फ़ारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 7 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की यानी गुज़िश्ता 24 घंटों की टॉप स्टोरी जो कि नेशनल लेवल के ऊपर और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर घन गरज रही है, वो है पाक भारत जंग, जिसका आगाज़ गुज़िश्ता शब भारत ने किया, पाकिस्तान के अंदर मिसाइल दाग कर किया। कुछ लोग कह रहे हैं 6 मुकामात, कुछ लोग कह रहे हैं 9 मुकामात को टारगेट किया गया। 31 शहादतें हुई हैं पाकिस्तान के अंदर। और अब से थोड़ी देर पहले मेरे पास मेरे ज़ाती ज़राए से कुछ इन्फॉर्मेशन आई है कि आज रात के लिए इस्लामाबाद और पिंडी दोनों को रेड अलर्ट कर दिया गया है। जो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उसमें ब्लैकआउट रखने का कहा गया है, यानी कि बत्तियां बुझाने का कहा गया है। तो रात को किसी भी वक्त पाकिस्तान की जानिब से जो लॉक्ड टारगेट हैं, लॉक्ड टारगेट तकरीबन 8 मुख्तलिफ शहरों से मुतालिक कहा जा रहा है। मेरे थंबनेल के ऊपर जो लिखा हुआ है वो डिटेल्स हैं। मज़ीद इसकी तफसीलात क्या है, किन किन शहरों को टारगेट किया जा सकता है, उसकी डिटेल्स मैं शेयर करूँगा। इसके अलावा वज़ीर दिफा भी कह चुके हैं कि ख़तरा अभी मौजूद है, आज रात भी हमला हो सकता है। कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ हैं। ज़ाहिर है कि मामला ऐसे इवेंट के ऊपर हुआ है और दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फ़ैसला भी आ गया। उसके बाद से जो अवाम का राय का एक हैजान था इंडिया की जानिब, उसका रुख पलटा है और सुप्रीम कोर्ट की जानिब, इदारों की जानिब हो गया। ये इंतहाई अहमकाना हरकत थी, इसकी टाइमिंग बड़ी गलत है। ये जो चूजिंग ऑफ द डेट, इट वाज नॉट राइट। मेरा ख्याल है कि इसको ज़रा थोड़ा सा समझ लेना चाहिए था। अब आज की रात कितनी इंपॉर्टेंट है, क्या हो सकता है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ के ऊपर बिलीव करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, हुब्बुल वतनी का कीड़ा मरना चाहिए या इसको जागते रहना चाहिए, इसके ऊपर मैंने कमेंट करना है। डिटेल्ड कमेंट है, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश ये है कि आपने अगर चैनल नहीं किया सब्सक्राइब ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसका व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि वॉर एस्केलेशन जो है वो तो बाद की कहानी है। एक्ट ऑफ वॉर किसने किया, मैं इसके ऊपर बात करना चाहूँगा, क्योंकि गुज़िश्ता रात से मैंने बात नहीं की, क्योंकि हम पेट्रियाट हैं, हम अपनी गलतियों को ज़्यादा हाईलाइट नहीं करते, लेकिन जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ कर भी देना चाहिए। कल रात मुरीदके के अंदर, बहावलपुर, अहमदपुर शर्किया के अंदर, इस समेत कोटली तकरीबन 9 मुकामात, कुछ ज़राए से 6 मुकामात वहाँ पर टारगेट किया गया। अब एक मिसाइल एक मस्जिद को हिट करता है, दूसरी जगह दूसरे एक पॉइंट को हिट करता है। इसके नतीजे में अब तक की तारीन के मुताबिक 31 शहादतें हो जाती हैं। मेरा $1 मिलियन क्वेश्चन ये है, वेयर वॉज आवर एयर डिफेंस? कि मिसाइल आ गया, उसने हिट कर दिया, इतनी शहादतें हो गई, हमने रिस्पॉन्ड किया, बड़ी अच्छी बात है, बड़े टाइम पे रिस्पॉन्ड किया, 5 तैयारे उनके गिरा दिए। अभी एक फ्रांसीसी खबरसां एजेंसी ने इसकी तस्दीक कर दी है कि राफेल गिरा है इंडिया का, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया ने भारतीय राफेल को मार गिराया, ये तस्दीक कर दी है। CNN इसको रिपोर्ट कर रहा है। ये बहुत ज़बरदस्त बात है। वी रिस्पॉन्डेड वेल। बट मेरा सवाल जो $1 मिलियन क्वेश्चन है, हम डिफेंस के ऊपर इतना खर्च करते हैं, माशाल्लाह से आप बहुत अच्छा काम कर रहे होंगे। हमारे रात के तकरीबन 1:30 पौने 2 बजे के करीब मिसाइल एक मस्जिद के ऊपर हिट होता है, तो मस्जिद शहीद होती है, फिर 31 के करीब ओवरऑल शहादतें होती हैं। तो उस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर ये कैसे मिसाइल आ गया हमारी हदूद के अंदर, ये वो सवाल है जिसका जवाब बनता है। मुझे पता है कि वी आर फार एंड वे बेटर देन इंडिया इन मैनी टेक्निकल साइड्स, ऑन मैनी टेक्निकल एस्पेक्ट्स, लेकिन इसका मतलब कतई ये नहीं है कि हम किसी के मिसाइल को अपने मुल्क के अंदर आने की इजाज़त दे देंगे, चाहे वो ग्राउंड टू ग्राउंड ही क्यों ना किया गया हो। तो मुझे ऐसा लगता है ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका जवाब आना चाहिए कि ये क्या हुआ था, ये कैसे हुआ, और किस तरह से इंडिया जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक सिविलियन टेरिटरी को हिट करने में उसने कामयाबी हासिल की, जिसके जवाब में हमने उनके ऊपर हमला किया। तो ये वो सवाल है जिसका जवाब देना पड़ेगा और ये जवाब मांगना भी चाहिए। अच्छा जी, ख़तरा अब भी मौजूद है, ये ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं आज रात भी हमला हो सकता है। अभी DG ISPR ने एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने क्या कहा, अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस ने कहा शहादतों की तादाद 31 और ज़ख्मियों की तादाद 57 हो चुकी है। कम ज़र्फ़ और बुज़दिल दुश्मन ने निहत्ते शहरियों को निशाना बनाया।
ٹھیک ہے اس نے گھٹیا حرکت کی ہے, اس نے ایکٹ آف وار کیا ہے, اس نے وار ایسکلیٹ کرنے کی کوشش کی ہے, صبح امن کا جھنڈا بھی لہراتا رہا, وہ ساری چیزیں اس کی اپنی جگہ کے اوپر, لیکن سوال, بنیادی سوال, اگر کسی کو برا لگتا ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن بطور پاکستانی سٹیزن میرا سوال یہ ہے کہ ایک میزائل چاہے وہ گراؤنڈ ٹو گراؤنڈ ہی کیوں نہ آیا ہو, پاکستان کے اندر سویلین ٹیریٹری میں ایک مسجد کو کیسے ہٹ کر گیا؟ بس میرا یہ سوال ہے, اس کا جواب اگر کوئی دے سکتا ہے تو جواب دے دے. ویسے ہمیں پتہ ہے جواب نہیں ملتے, بندے جو ہے نا وہ ہل جاتے ہیں, جواب نہیں ملتے. تو ذرا سنیے گا. وزیر اعظم شہباز شریف نے آج رات 9:30 بجے قوم سے خطاب کیا جی, تھوڑی دیر پہلے. اس خطاب کے پوائنٹ شیئر کرنے سے پہلے راولپنڈی اسلام آباد میں انتظامیہ کی جانب سے ہاؤسنگ سوسائٹیز میں گھروں اور مارکیٹس کی برقی آلات بند کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. راولپنڈی میں رات 10 بجے سے صبح 5 بجے تک بلیک آؤٹ کی ہدایت کی گئی ہے. پاکستان بھارت پر اگلے چند گھنٹوں میں حملہ کرے گا. ایئر فورس میزائلوں کے ذریعے حملہ بھی ہوگا, بلکہ فوج زمینی حملہ بھی کر سکتی ہے. یہ بہت سارے ہمارے دوست اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں. میں پھر بتا چکا ہوں کہ 8 مختلف علاقوں کو پاکستان کے میزائلز نے ٹارگٹ لاک کر رکھا ہے, اور رات کے کسی بھی وقت یہاں سے چھیڑخانی ہو سکتی ہے, کیونکہ خطرناک حد تک انہوں نے ہمارے سویلین ٹیریٹری کو ٹارگٹ کیا. آج آرمی چیف بھی وہاں پر گئے ہوئے تھے, ایک بچہ شہید ہوا, اس کی فیملی سے ملاقات کی, شہباز شریف صاحب بھی گئے ہوئے تھے. ساری چیزیں اپنی جگہ پر درست ہیں, لیکن جو میرا سوال ہے بطور صافی, بطور پیٹریوٹ پاکستانی, بطور درد دل رکھنے والا پاکستانی, یہ ہے کہ بھائی جان ہمارا ایئر ڈیفنس کیوں نہیں ڈیٹیکٹ کر پایا ان کے میزائل کو جب وہ پاکستان کے اندر آئے تھے. 6, 8 یا 9 جتنی بھی پلیسز تھیں ان کو ٹارگٹ ہوا. تو یہ سمجھنے کی بات ہے. اور پھر جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں ہم سوچتے نہیں, بھارت نے مربوط طریقے سے پاکستان کی سویلین ٹیریٹری کو نشانہ بنایا. ایسا لگتا ہے جیسے ہم گلوریفائی کر رہے ہیں انڈیا کو. یہ کون یہ باتیں کر رہا تھا؟ میں کر رہا ہوں. لاکھ لعنت بھیجتا ہوں انڈیا کے اوپر, اس نے یہ حرکت کی ہے. لیکن جو یہ کر رہا تھا اس سے سوال کیا جائے کہ وہ سوچتے بھی ہیں بولنے سے پہلے کہ آپ کس طرح کی بات کرتے ہو. ٹھیک ہے جی, اب آ جاتے ہیں اہم خبر رساں ایجنسی فرانس کی. اس نے کیا کیا؟ فرانس کی خفیہ ایجنسی کے اہلکار کی رافیل طیارہ گرائے جانے کی امریکی میڈیا CNN کو تصدیق. CNN کے مطابق پہلی بار فرانسیسی ساختہ جدید ترین جنگی جہاز ایک لڑائی میں ضائع ہو گیا. اہلکار کا کہنا ہے کہ وہ جائزہ لے رہے ہیں, ایک ہی رات میں 1 سے زائد طیارہ مار گرائے ہیں. جیٹ بنانے والی فرانسیسی کمپنی اور بھارت تاحال اس معاملے کے اوپر خاموش ہیں. اب بھارت نے اس کے اوپر چپ کا روزہ نہیں توڑا ہے, وہ کھل کر بات نہیں کر رہا ہے. وار مونگرر مودی بتائے نا کہ رافیل مار گرایا پاکستان نے. اب فرانس اور CNN اگر بات کر سکتے ہیں تو آپ بتاؤ نا بھائی, آپ وار ایسکلیٹ کرتے ہو, ایکٹ آف وار کرتے ہو, بولو کہ آپ نے منہ کی کھائی ہے اور ہماری ایئر فورس نے آپ کو چاروں شانے چت کر دیا ہے, یہ اب نہیں بولیں گے. تو بھارت تاحال اس معاملے پر خاموش ہے اور موقف دینے سے گریزاں ہے. پاکستان کے مطابق انہوں نے 3 رافیل طیارے مار گرائے ہیں. اچھا جی, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ کے اوپر. آج جو سپریم کورٹ سے فیصلہ آیا اس کے اوپر میں بھی دیکھ رہا تھا, پاکستان تحریک انصاف کا موقف تھوڑی دیر پہلے آیا. پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ کے فیصلے کو آئین کے ساتھ مذاق, جمہوریت پر حملہ, قومی یکجہتی کو نقصان پہنچانے کے مترادف سمجھتی ہے. سویلینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ. پاکستان تحریک انصاف نے کھل کر واضح موقف دیا ہے. PTI سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو افسوسناک تصور کرتی ہے جس کے تحت سویلین شہریوں کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ممکن قرار دیا گیا ہے. یہ فیصلہ نہ صرف آئین پاکستان کے آرٹیکل 175(3)(10)A اور 9 کی صریحاً خلاف ورزی ہے, بلکہ بنیادی انسانی حقوق, بین الاقوامی معاہدات اور جمہوری اقدار کی بھی خلاف ورزی ہے. حامد میر صاحب نے یہ جو ایکٹ آف وار جو مودی نے سٹارٹ کروایا پاکستان کے 9 یا 6 یا 9 پوائنٹس کو ٹارگٹ کر کے, اس کے اوپر حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ آپ کا دشمن کسی انٹرنیشنل بارڈر قانون کو نہیں مانتا, کسی ثالثی کو نہیں مانتا. اس نے آپ کا پانی بند کر دیا, آپ کے ملک پر میزائل برسا دیے صرف اس بنیاد پر کہ اسرائیل اس کے ساتھ ہے, تو آپ کیوں ضرورت سے زیادہ ڈیفینسو ہو گئے. ویری ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ. حامد میر صاحب نے جو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے بہت امپورٹنٹ ہے. میں فرحان ملک صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا. فرحان ملک صاحب کہتے ہیں کہ انڈیا killed 26 Pakistani deep inside our territory and PM Shahbaz is claiming victory and calling that night Chandni Raat very strange. یہ اس خواب خرگوش سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے. ہم ڈیفینسو تھے, ہم نے ڈیفینڈ کیا ہے, ٹھیک ہے, اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی آگے چلتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں دنیا میں اب غالب رہا ہے کہ فوج کے اہلکاروں کو بھی فیئر ٹرائل کا موقع فراہم ہونا چاہیے, جبکہ یہاں سویلینز کے ہی ٹرائل فوج کو دے دیے گئے ہیں. یہ بہت افسوسناک ہے. اچھا, ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمارے کچھ دوستوں کی طرف سے کچھ کامنٹس آئے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں
میں دیکھ رہا تھا عمران ریاض خان سمیع ابراہیم، ڈاکٹر شہباز گل، ڈاکٹر معید پیرزادہ، احتشام علی عباسی اور باقی. اور میں بھی یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا، جو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، جو میں نے سوال ریز کیا ہے، بطور پیٹریاٹ پاکستانی سٹیزن، پاکستان کا ٹیکس پیئر، اور پاکستان میں پچھلے 2.5 سال سے صحافت کے لیے راہیں تنگ ہونے کے باوجود سچ بولنے والے ایک شخص کی حیثیت سے سوال پوچھا ہے کہ بتائیں ایسا کیوں ہوا. اچھا چلیں، آپ نہیں جواب دینا چاہتے، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ ہمارا جو حب الوطنی کا کیڑا ہے نا، وہ مرنے نہیں لگا. ہم نے اسی طرح سے ہی ڈیفینڈ کرتے رہنا ہے اپنی ریاست کو، اپنی سرزمین کو، بٹ سوال بھی کریں گے. سوال جہاں پر ہمیں ضرورت ہوگی ہم پوچھیں گے کہ ایسا کیوں ہوا، اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا. اور ظاہر ہے کہ فردر جہاں جہاں پاکستان کو، مادر وطن کو ہماری ضرورت پڑتی رہے گی، اپنے خون سے آبیاری کریں گے، فرنٹ فٹ پر آ کر بات کریں گے. ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.